زخموں سے کہاں لفظوں سے ماری گئی ہوں میں، جیون کے چاک میں یوں اتاری گئی ہوں میں، افسوس مجھ کو اس نے اتارا ہے گور میں، جس کے لیے فلک سے اتاری گئی ہوں میں، مجھ کو کیا ہے خاک تو پھر خاک بھی اڑا، اے عشق تیری راہ میں واری گئی ہوں میں، لو آ گئی ہوں ہجر میں مرنے کے واسطے، اتنے خلوص سے جو پکاری گئی ہوں میں، میری صداقتوں پہ تمہیں کیوں نہیں یقین، سو بار آگ سے بھی گزاری گئی ہوں میں، تم جانتے نہیں ہو اذیت کے کیف کو، ہجرت کے کرب سے تو گزاری گئی ہوں میں، اس وجد میں موجود کہاں ہے میرا وجود، جانے کہاں یہ ساری کی ساری گئی ہوں میں، یہ قرض عشق میں نے چکانا تھا اس لیے اپنی ہی جان سے واری گئی ہوں میں، زخموں سے کہاں لفظوں سے ماری گئی ہوں میں، جیون کے چاک سے یوں اتاری گئی ہوں میں. Subscribe my channel Urdu Poetry Dil Ki Awaz for all kind of heart-touching poetry. Don't forget to subscribe my channel.